بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں وقاص، آپ دیکھ رہے ہیں وقاص یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں کہ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ آج ہمارے پاس جو ہے نا ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی، اور بادل بھی بنے ہوئے ہیں کچھ، لیکن بارش نہیں ہوئی۔ تو جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا نا، سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ادھر جی جانوروں کو گھاس وغیرہ ڈال دی ہے، اور اب جو ہے نا چلتے ہیں کھجور کے درخت پر، جو ہے نا کھجور لگی ہوئی ہیں اسے توڑتے ہیں۔ اگر بارش آ گئی تو ساری خراب ہو جائے گی، کھٹی ہو جائے گی، پانی پڑ گیا دوستوں پر۔ میں جا رہا ہوں اب کھجور پر چڑھنے، جو ہے نا کھجور توڑتے ہیں، تو آپ سے بھی شیئر کرتا ہوں۔ پھر یہ کھجور ہے، اس والی کھجور پر چڑھوں گا، یہ جو ہے سامنے والی، کیونکہ پھول پکی ہوئی ہے، یہ ہے بھی کافی بڑی ہے، دیکھیں۔ پہلے کبھی چڑھا بھی نہیں ہوا، پہلی بار چڑھوں گا، دیکھیں پھر۔ جی آج جو ہے نا میں کھجور کے درخت پر چڑھا ہوا ہوں، اور جو ہے نا کھجور توڑنے کے لیے یہ دیکھیں پکی ہوئی کیسی ہے، ماشاء اللہ کیسے پکی ہوئی ہے، بڑی مشکل کے ساتھ اوپر چڑھا ہوں تو کھجور توڑنے کے لیے پھول پکی ہوئی ہے، یہ دیکھیں اوپر بھی کیسے پکی ہوئی ہے، ابھی بہت بڑی کھجور، یہ دیکھیں نیچے ایک کلو پوری کھجور ہے، اور دانت دار کے چڑھا ہوں، اب دیکھو نیچے کیسے اتروں گا۔ یہ کھجور توڑی ہے میں نے، 2 کلو ہے تقریباً، گھر لے آئے ہوں اسے۔ اب ماشاء اللہ جو بچے نکلوائے تھے مرغیوں کے، اب ماشاء اللہ بہت بڑے ہو گئے ہیں، تقریباً 2-1 مہینوں تک انڈے دینے لگ جائیں گے یہ۔ مر بھی بہت گئے ہیں گرمی کی وجہ سے، لیکن بچ بھی گئے ہیں، جو نصیب میں تھے وہ بچ گئے ہیں۔ یہ کھڈا ان کا ٹوٹ گیا، یہ اب نیا بنانے لگا ہوں میں، تقریباً 2-4 دن تک جو ہے نا نیا بناؤں گا، کروں گا بھی اس کو چھوٹا، اور نیا بناؤں گا پکا سیمنٹ کے ساتھ۔ ماشاء اللہ ویور، موسم چیک کریں کیسا ہے، بہت ہی عمدہ بنا ہوا ہے، بادل بنے ہوئے ہیں، دوسرا دن ہے، ہلکی ہلکی بارش بھی لگی ہوئی ہے۔ اے جی آج میری پھپھو کے گھر سے جو ہے نا مٹھائی آئی ہے، اس کا جو ہے نا بیٹا پیدا ہوا ہے، تو کھولتے ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ماشاء اللہ داتا والوں کی ہے، واہ مجھے تو ہے یہ پسند۔ لگتے ہیں ایک گچھا علیحدہ لگتی ہے، ایک علیحدہ لگتی ہے، چلو میں جرا ہے نا علیحدہ علیحدہ کر دے جرا تھا من دل لا جو تھوڑے کی سکتی ہے، ارے چئی ونجو ہی کو اے کھڑے سے لگتا، میں کہا ہائے صاحب بد ویسی اے میرے کو پتہ ہے، میرے کو دعا کر ہوں تو کرو، ہائے صاحب بد ویسی میں پتہ لگ گیا ہے، چلو کیا کروں، آئی آئی نا کام ہوں دیکھنے ڈھیر سارا آئی، میں بڑا بس